تو شیخ الاسلام کو اللہ نے اٹھایا اور آپ اہل سنت کے عقائد کی بھی حفاظت
لیکن صرف توجہ اس کی جانب مرکوز نہیں رکھی بلکہ قوم و ملت کو بیدار کیا اور ان کو شعور آگ ہی بخشی کہ دیکھو اپنے مسلک پر مضبوط رہنا ہے, دلائل کے ساتھ اپنے مسلک کی ماری پر رکھنا ہے, اس میں سرب و انحراف نہیں ہوگا. لیکن تمہاری ساری مشغولیت صرف اسی میں رہ جائے گی تو یہ خانہ جنگیوں کی وجہ سے غیروں کو اسلام کے بنیادی احکام پر اور بنیادی مسائل پر حملہ کرنے کا موقع ملے گا, اس سے بے خبر. دیوان سر کو بولے سید علی حسین بن سید ابراہیم حسین سید عباس علی بن سید ابراہیم علی سلامت علی محمد امجد اللہ شریف بن محمد احمد شریف محمد عبد القدوس بن محمد عبد الرقیب حافظ محمد ساجد حسین بن حاجی پاشا حافظ محمد حمید الدین بن محمد حبیب الدین محمد امیر اللہ بن محمد عبد الرحمن سید قاضی غلام مزمل صدیقی بن قاضی غلام غوث صدیقی محمد حسن بن محمد مولانا محمد سیاد احمد بن عبد الحمید دارالعلوم شافعیہ ایرا کنٹا پہاڑی شریف مدرسہ نور الانوار کالا پتھر مدرسہ نور الانوار کالا پتھر مدرسہ حسنات الانوار آدم پورا عبدالقادر سر قاضی بن آپ محمد اویس بن محمد حسن الدین حافظ محمد اویس بن محمد حسن الدین محمد عامر بن محمد محمد جعفر بن عبد اللطیف محمد جعفر بن عبد اللطیف ریاض احمد ملا بن لاکھا محمد اشرف وسیم سید عاصم بن سید قاسم محمد امتیاز حسین بن محمد غوث حسین محمد